पहली कॉल रिसीव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी शेख भाई साहब को मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी नदीम भाई। जी नदीम खान बोलो। जी भाई साहब भाई मेरा ना दो सवाल हैं। ज़रूर जी एक सवाल तो यह है जी जैसे कि इंसान है उसको कभी कभी ऐसा हो जाता है गफलत सी हो जाती है, उसको याद नहीं रहता कि उसने नमाज पढ़ी या नहीं पढ़ी। नमाज का मतलब ये नहीं पता कि उसको मतलब जैसे कि कुछ परेशानी होती है रूहानी या कुछ भी जी और होश में नहीं रहता वो अपनी वो जी और सोचता है कि उसने नमाज पढ़ी थी या नहीं पढ़ी थी, भूल जाता है वो बार बार भूल जाता है जी। उसके लिए क्या है कि वो मतलब एक तो दिल करता है कि नमाज पढ़ ली उसने, और एक बोलता है कि नमाज नहीं पढ़ी, एक दिल बोलता है उसको। अच्छा इसमें ऐसा था कि पूरी नमाज का ही ख्याल आता है या मसलन एक रकात नफल पढ़े या नहीं, फर्ज पूरे चौथी रकात पढ़ी या नहीं? पूरी फर्ज नमाज। अच्छा जी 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 जैसे फर्ज नमाज पढ़ी नहीं है, एक दिल बोलता है पढ़ी है, एक दिल बोलता है नहीं पढ़ी आज, और नमाज का टाइम चला जाता है। अच्छा जी उसमें कोई परेशानी होती है किसी को, उसमें अल्लाह ताला परेशानी से महफूज रखे, हर परेशानी से महफूज रखे ताकि इस तरह की कोई सूरत हाल न हो। दूसरा सवाल क्या है नदीर भाई? जी और एक सवाल ये मेरा है कि अगर हम किसी के साथ कोई जैसे किसी काम किया, मतलब हमने किसी से कुछ खरीदा जी और उसने बोला कि उसको कुछ सामान है, कुछ दिया हमने उससे, लेकिन वो क्या बोलता है पैसे उसको पैसे पहले चाहिए और सामान हमें बाद में देगा, कुछ भी चीज है चाहे जमीन है कुछ भी है तो लेकिन उसके बाद क्या हुआ उसको पैसे 3 में दे दिया पहले ही, वो चीज हमें मिली भी नहीं, पैसे उसके हाथ में जा चुके सारे, लेकिन वो चीज हमारे पास नहीं आई। उसके बाद क्या होता है तो 2-3 महीने बाद ये होता है कि वो फिर वो दोबारा बुलाता है, वो बोलते हैं कि अभी मेरे को 1 साल ये जो पैसे है ना ये 1 साल के दिया आपने, मुझे अभी 2 साल के पैसे चाहिए। जी जमीन का मसला होता है उसमें रेंट का हो तो वो बोलता है कि अभी 1 साल का दिया आपने 2 साल का चाहिए, अगर आपको 2 साल के देते हो तो ले लो, अगर आप 2 साल के नहीं दे सकते तो मैं किसी और को देगा। अच्छा वो जाके किसी और को देते थोड़े पैसे ज्यादा। और वो पहली जो रकम दी थी वो उससे मुकर जाते हैं या वो इतराफ करते हैं कि नहीं हाँ आपने दी थी? वो पैसे को नहीं, वो पैसे देने को बोले दिए अभी तक, मतलब अभी तक तो दे देंगे पैसे, तब तो उम्मीद है नहीं जो पैसे थे, लेकिन वो जबान से मुकर गया अपनी, वो उन्होंने वादा किया था, वादा खिलाफी है वो, मतलब उसमें उन्होंने बोला कि अब उनको लालच आ गया थोड़ा। जी जी अल्लाह ताला तो उनके लिए क्या जी अल्लाह आमीन आमीन। उसके लिए क्या मसला है, मतलब उनको अगर उनके लिए हमें क्या करना चाहिए यहाँ पे, मतलब जैसे अल्लाह ताला उनको कुछ आखिर में कोई पूछना हो या कैसा हो, कैसे करना चाहिए उनके लिए? अच्छा ज़बरदस्त जज्बा है कि इन हालात में भी आप ये सोच रहे हैं कि आखिरत में वो उसको वो ना पकड़ा जाए। माशाअल्लाह बहुत अच्छा जज्बा है। यही है ना, क्योंकि यहाँ तो जिंदगी की मुख्तसर जिंदगी है, लेकिन वहाँ की फिक्र उधर के है ना, उसमें मसला ये है कि उन्होंने जो दिल में क्या है क्या नहीं, इसके लिए मैंने बताया कि उन्हें कैसे करना चाहिए, इसका थोड़ा तफसील हो जाए बताना इसके अंदर। अच्छी बात है, इंशाल्लाह जवाब आएगा जी। जी जी मैं तो चाहता हूँ कि अल्लाह ताला हर मुस्लिम भाई को जन्नत में जाने वाला बने। अल्लाहुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। बस यही दुआ है। बहुत शुक्रिया भी आपका। ठीक है फी अल्लाह। अगली कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। कौन सा भाई? जी मेरा नाम आबिद है। आबिद भाई जी मेरा एक सवाल है, थोड़ा सा टिपिकल है लेकिन अल्लाह खैर करे इंशाअल्लाह। जी जी एक्चुअली मेरी वाइफ जो है वो अरबिक हैं और बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि वो बात करते हुए वो बोल देती हैं अखोया, यानी अखोया जिस्मा, यानी क्या इससे निकाह पे कोई फर्क पड़ता है? क्योंकि मैंने कई दफा बात की है उनसे कि ये बोलना ठीक नहीं है, तो उनके मुताबिक कि ये एक आम चीज है एंड दिस इज नॉट समथिंग वेरी स्पेसिफिक जिससे कि कोई निकाह पे फर्क पड़ता है, लेकिन वो अवॉइड, मैंने उनको बोला है कि अवॉइड करें, नेक्स्ट टाइम नहीं बोलें, लेकिन क्या मैं जस्ट कंफर्म करना चाहता हूँ कि क्या इंशाल्लाह खैर ही है, इंशाल्लाह ताला खैर है, कोई कुछ नहीं होगा, खैर ना घबराएं। और कोई सवाल है आबिद भाई? नहीं बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, अल्लाह खुश रखे जी, बारक अल्लाह फीक। थोड़ी देर में बारी आने पे जवाब आ जाएगा जी।
जी फी मान फिर से लहरात। साबिर, हमारा नंबर है 44344377। आप इस पर अभी रब्ता कायम फरमाते हुए अपने सवालात पेश फरमा सकते हैं और उसके बाद फिर जवाबात का सिलसिला एक साथ शुरू किया जाता है। जवाब शुरू हो जाए या जवाबात का सिलसिला शुरू हो जाने के बाद फिर हम कोशिश करते हैं कि टेलीफोन कॉल ना लें। अलबत्ता अगर किसी कोई मौका मिल जाए कि जवाब ख़त्म हो रहा है, उस वक्त अगर कोई कॉल आती है तो वो हम ले लेते हैं। उसमें यानी पाबंदी नहीं करते कि नहीं बस टाइम ख़त्म हो गया, नहीं, हर मुमकिन तावन करने की कोशिश करते हैं। तो आप सामीन में से अगर जो भी कोई सवाल पूछना चाहें तो प्रोग्राम के शुरू के हिस्से में ही वो अपने सवालात लिखवा दे तो फिर उसके बाद आसानी रहेगी। अब मज़ीद चूँकि कोई कॉल इस वक्त नज़र नहीं आ रही तो इसलिए हम अगले मरहले की तरफ चलते हैं और उसके बाद फिर हम जैसे जैसे कॉल आएंगी तो इंशाअल्लाह प्रोग्राम में शामिल कर लेंगे। खुदा करे कि वक्त पर आ जाए और ताख़ीर न हो। जहाँ तक दुआ का सिलसिला है तो आज की दुआ के हवाले से कुछ लोग कहते हैं कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ सिखाई है, ये हदीस में आई है, लेकिन हकीकत ये है कि ये हदीस नहीं है, बल्कि हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ये दुआ मांगा करते थे और उन्हीं से फिर ये मनक़ूल है और उन्होंने उन्हीं से सुन के दूसरे लोगों ने भी बयान की है। और एक कॉल आ रही है, अगर हम ले लें तो फिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई, क्या नाम है? अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अब्दुर्रहमान मियाँ है। जी अब्दुर्रहमान मियाँ साहब जी, क्या हाल है? खैरियत से? सवाल बता दें भाई, खैरियत के लिए बाद में। जी, मेरा एक सवाल था। जैसे हमारे तरफ वो जमीन लेते हैं, खेत बाड़ी लेते हैं, पैसा देते हैं, हुंडा बटैया। हाँ, तो कहाँ तक दुरुस्त है? बाद मौलाना बोलते हैं कि वो सही है, ले सकते हैं। उसमें ज़रा बताएं कि होता क्या है, उसके बाद फिर बता सकें कि हर इलाके से ज़रा एक इलाके से दूसरे इलाके में मुख्तलिफ होता है। अब वो कैसा हमें एक इलाके का सोच के उसको जवाब देते कि हाँ ये जायज़ नहीं है, और हो सकता है कि आपके यहाँ जायज़ हो, जो सूरत हाल हो। उसमें क्या करते हैं? ज़मीन आपने किसी को ज़मीन दी है या ली है? जी, जैसे जमीन लेते भी हैं, देते भी पैसा। जैसे आप उसको जैसे होता है इतना जमीन का ये पैसा मुकर्रर कर देते हैं कि इतना जमीन लोगे तो इतना पैसा देना पड़ेगा। अच्छा। जब वो पैसा लेते हैं और जमीन आदमी ले लेते हैं, अदला बदली करते हैं। ओके जी, जब वो पैसा लौटा देते हैं, वापस करते हैं, तो फिर जमीन भी छोड़ दिया जाता है। अच्छा, ये कर्ज है, कर्ज लेते हैं? जी नहीं, अदला बदली। जैसे उनका जमीन लिया, फिर मैंने उनको पैसा दिया। जी, तो जमीन से फायदा, जी पैसा से फायदा उठाते हैं, हम जमीन से फायदा उठाते हैं। आप जमीन से फायदा उठाते हैं और उसको पूरी रकम देते हैं, उसको कर्जा देते हैं, और फिर उसमें ये फायदा उठाना जो है ना, ये सूद है, सूद खा रहे हैं आप। ये लोग तो अल्लाह ताला से बचाया आपको। उसके बाद क्या होता है? जी वही, जब वो पैसा वापस करते हैं, फिर जमीन वापस कर देते हैं। अच्छा, फिर जमीन वापस कर देते हैं। और पैसे पूरे पैसे लेते हैं या उसमें कम लेते हैं? पूरा पैसा लेते हैं। हाँ, पूरा पैसा लेते हैं, तो ये फिर जुर्म करते हैं। जवाब आ जाएगा मोहतरम भाई। और कोई सवाल है? जी, यही एक सवाल है बस, इंशाल्लाह जवाब आएगा थोड़ी देर में। बहुत शुक्रिया आपका। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। एक और कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई। जी मैं मोहम्मद अयूब बोल रहा हूँ, सऊदी अरब से। खुश आमदीद भाई। एक सवाल मेरा ये है कि हैदराबाद के अंदर हमने एक जमीन खरीदी थी, वो मैंने मेरी वाइफ के नाम पे खरीदी थी आज से करीब 8-10 साल पहले। जी। तो अभी उसका वापस जब हमने सेल की उसकी, तो जब उसके पैसे आए तो मेरी वाइफ बोल रही है कि ये पैसे तो मेरे हैं, आपके नहीं। जबकि जो पैसे जो दिए थे जमीन खरीदने के टाइम, वो सारे पैसे मैंने ही दिए थे मेरी तरफ से, क्योंकि वो तो कोई अर्निंग करती नहीं है। लेकिन मैंने उनके नाम से इसलिए खरीदा था कि चूंकि वो वहाँ की रहने वाली हैं, तो कोई भी अगर मतलब कागजी कार्रवाई कोई जरूरत पड़ती है तो इजीली उनके थ्रू हो सकती है। इसलिए
उसकी सेल करने के बाद में जब वापस उसकी रकम आई तो वो उन पे अपना हक जमा के बैठ गई हैं कि वो, जबकि मैं मेरे मन में ये नहीं है कि मैं उनको नहीं दूं या ऐसा नहीं है, लेकिन वो जिस अंदाज में उस पे अपना हक जमा रही है वो मुझे उसका थोड़ा रास्ता बताइए, या उसके लिए क्या सही हिकमत है वो जरा बताइए उसके ऊपर। अल्लाह खैर करे। जी शुक्रिया। जब आपने ज़मीन उनके नाम की थी तो उस वक्त कोई ऐसी बात तो नहीं कही थी कि ये मैं आपको दे रहा हूँ, आपके नाम है? क्योंकि आमतौर पे जब किसी के नाम करानी होती है तो फिर कुछ यही तासुर होता है ना, इसमें ना पर भी नहीं, ऐसा उनके नाम पे करने का ये मकसद नहीं था कि मैं उनको गिफ्ट कर रहा हूँ। वजह मैंने ये बताई कि चूंकि वो उनका होम टाउन है तो कोई भी कागजी कार्रवाई करनी है तो वो इजीली अवेलेबल हो जाएंगी, या जो भी कागजात के होते हैं लोकल के वो उसके मद्देनजर। अल्लाह ताला हिदायत दे इंशाल्लाह। और कोई सवाल है यूं भाई? बस शुक्रिया बहुत बहुत। बहुत शुक्रिया आपका, इंशाल्लाह थोड़ी देर में जवाब आ जाएगा जी। बारकल्लाह फीकुम। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। अपना क्या नाम है? प्रोग्राम नूर इस्लाम प्रोग्राम है, सवालात नोट कर रहे हैं। क्या नाम है आपका भाई? मेरा नाम मोहम्मद राशिद है और पूछना ये जो प्राइस बॉन्ड निकलते हैं इसके इनाम से हज किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है? अच्छा, प्राइस बॉन्ड बेचा आपने, उसके बाद उससे जो रकम मिली बेचा नहीं, प्राइस बॉन्ड से इनाम निकला है। अच्छा, इनाम निकला है, ओके। जी जी जी, वो प्राइस बॉन्ड तकरीबन आज से 4 से 5 साल पुराना जी जी, उस पे हज किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता? अच्छी बात है। और अगर नहीं किया जा सकता तो इसके एवज दूसरे से किसी से कर्ज लेकर हज किया जाए और बाद में जब ये रकम है उस आदमी को अदा की जा सकती है या नहीं जा सकती? यानी वही रकम जो बॉन्ड से हासिल की है? जी जी, वही रकम, लेकिन बाद में कर्ज हसना भी लिया जाए और हज की अदायगी की जाए और उसके बाद जो है ये रकम उसको वापस कीजिए। आपका क्या ख्याल है कि अल्लाह ताला को पता नहीं चलेगा कि आप क्या चक्कर चला रहे हैं? अल्लाह ताला माफ करे, जब ऐसा उधर आता है ना कि हम लोग कहते हैं ना कि हमारे पास इस्तात नहीं है तो हम कर्ज से हज कर सकते हैं। मेरे मन में नहीं है नाउज़ुबिल्लाह, सिर्फ मैं अपनी मालूमात चाह रहा हूँ आपसे। जी जरूर भाई, लेकिन इंशाअल्लाह ताला जवाब आ जाएगा इसका भी। इसके पीछे मेरा कोई हदफ नहीं इस बात के बस नहीं। आपकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन जो सवाल या जो ख्याल आ रहा है ना दिल में कि भाई इस तरह कर ले, इस तरह हम हमारी रकम हमारे हज जो कबूल हो जाएगा, हज जायज़ हो जाएगा, उसको एक ख्याल है कि नाजायज़ है, लेकिन इस तरह कर ले तो जायज़ हो जाएगा, तो उसमें हम रकम वही देंगे जो प्राइस बॉन्ड के नाम में मिली है। बहरहाल इसकी तफसील आ जाएगी, जवाब आ जाएगा इंशाल्लाह। शेख बस इसका एक और पहलू भी है, पहलू ये है कि इसके अलावा कोई वसाइल नहीं है, ये चीज़ आपके इल्म में लाना चाह रहा था। अच्छी बात है। जब ये प्रोग्राम है तो इसकी वसत से इल्म हासिल करना चाह रहे हैं। अल्लाह ताला आपके उसको अजर, आप बायसे अजर बनाए, आपके लिए आपके इल्म में इजाफा कराए। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि रब्बि ज़िदनी इल्मा, हम सब यही दुआ करते हैं कि हमारे इल्म में इजाफा हो। बारकल्लाह फीक जी, बारकल्लाह। बहुत शुक्रिया राशिद भाई, फिर सलाह है। और अब सवालात का सिलसिला लगता है कि शुरू हो गया है, और एक बार आते चले अगली कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी, क्या नाम है, क्या सवाल है? मेरा नाम मुफीजुद्दीन है। हमारा जो परिवार का एक क्या नाम है? मुफीजुद्दीन। मुफीजुद्दीन, अच्छा जी जी मुफीजुद्दीन साहब, क्या सवाल है? हम लोग 6 भाई है, 2 बहन है। ये कुछ हमारा बड़ा भाई ने जमीन खरीद किया था, बाबा का नाम पे लिया, लेकिन अभी सब हमारा भाई बहन सबको मालूम है कि हमारा बड़ा भाई का पैसे से लिया हुआ है, लेकिन सबको बताया
ये बड़ा भाई के पैसे से लिया, लेकिन बाप का नाम से लिया, लेकिन तुम लोग हकदार नहीं हो, इसको अभी क्या करो? हम लोग बड़ा बताए उसको, भाई उनको, या तुम्हारा हक नहीं, तुम लोग भाई को ऐसा रजिस्ट्री दे दो। लेकिन भाई बहन कोई इसके लिए राजी नहीं हो रहा है। अभी इसके बारे में क्या हो सकता है? या अभी क्या उसका भाई लोग बहन के उसके में आ जाएगा? नहीं, हमारा बड़ा भाई का उसमें आएगा? इसके ये सवाल है भाई। वालिद साहब हयात है या नहीं, दुनिया में नहीं है। अच्छा, चले गए। माँ भी नहीं है, बाबा भी नहीं है। अच्छा, तो अब जमीन जो है वो वालिद साहब के नाम है, और ये जी। जो आपके भाई बहन हैं दूसरे, वो इस पे हिस्सा चाहते हैं इसलिए कि वालिद साहब के नाम पे है। जी। लेकिन सबको पता है कि ये रकम जब ये प्लॉट खरीदा था तो भाई ने पैसे दिए थे सारे, बस सिर्फ रजिस्ट्री उनके नाम पे हुई थी। जी। इंशाल्लाह फैज भाई, मुफीद भाई इसको जवाब आएगा। और कोई सवाल है? बस एक ही सवाल है जनाब। अच्छी बात है, बहुत शुक्रिया आपका भाई, बारकल्लाह फीको। और अच्छा, एक और कॉल है। अस्सलाम वालेकुम। कट गई है, चलिए कोई बात नहीं, फिर आ जाएगी अगर आ जाए। तो हम बात कर रहे थे दुआ के हवाले से। अच्छा, कॉल है, चलिए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ये आखिरी मौलाना कॉल को है। आपको वालेकुम सलाम। मौलाना को आपको दोनों को भी सलाम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या नाम भाई? अब्दुल्ला बोल रहा हूँ। अब्दुल्ला भाई, खुश आमदीद। क्या सवाल है? शुक्रिया सब भाई। मैं वालिद साहब जिंदा रहे वक्त वालिद साहब के पास कुछ पैसे थे, मैं उसमें और कुछ पैसे डाल के एक जमीन खरीदा था। अच्छा। वो फिर बाद में कुछ गड़बड़ हुई वो जमीन पे, कुछ लोग मेरे को गलत इंफॉर्मेशन दिए, भाई उधर तुम उधर रहते इंडिया से बाहर, वो तुम जो जगह पे लिए वहाँ पर जमीन कब्जा हो जा रहे, मौका है बेच दो जमीन। तो मैं जमीन बेच दिया, जितने में लिया था उतने में बेच दिया मैं। अभी हमारे एक छोटे भाई साहब है, उन्होंने बोलते हैं वालिद साहब की जमीन, वालिद साहब के पैसों से तुम जमीन लिए थे, उसमें मेरे को हिस्सा होना। मैं बोला ठीक है, उसमें जमीन लिए थे, वो इतना अमाउंट था, उसमें से तुम्हारे को 2 बार ऑटो भी, 2 बार गाड़ी भी दिलाया तुम्हारे को, ऐसा है, चलो ठीक है, और होना है तो मैं दे दो, तो मुश्किल नहीं थे। नहीं, मेरे को उतने होना। ऐसी बहसमबाजी चल रही, तो इसमें क्या कर सकता हूँ मैं, क्या नहीं कर सकता हूँ, मेरे को समझ भी नहीं आ रहा। अल्लाह ताला मदद करे इंशाल्लाह, और भाई को भी अल्लाह ताला तौफीक दे कि वो आखिरत के लिए, आखिरत को पेश नज़र रखते हुए यानी फैसले या डिमांड करें, तो फिर इस तरह की उलझने नहीं होंगी। लेकिन जब आखिरत का खौफ निकल जाता है तो फिर, या वैसे ही लालच आ जाता है, तो फिर इंसान इस तरह के सवालात करने लगता है। लालच क्या है, बस उनको थोड़ा काम करना दिल नहीं है, उनको काम पे दिल नहीं रहता उनका, बस फिर इससे बड़ा मसला और क्या होगा? अगर इंसान जिम्मेदारी है और जिम्मेदारी अदा न करे, पूरी ना करे, जिम्मेदारियों से भागते हो। हाँ, तो फिर बच्चे है, बीवी है, बस। अल्लाह ताला मदद करे उनकी, इंशाल्लाह जवाब आएगा भाई। मैं बोलना नहीं चाह रहा हूँ, अल्लाह माफ करे। चलिए फिर रहने दे, शादी हुई जब से, बस जो भी है हम ही करे सब, लेकिन अल्लाह ताला उनको एहसास नहीं है उस चीज का। अल्लाह के हवाले करते हैं। बहुत शुक्रिया आपके भाई। बेशक अल्लाह के हवाले है। और आखिरी कॉल हमने कहा था, लेकिन फिर आ गई है, चलिए इसे भी ले लेते हैं, अगर मुमकिन होगा शायद जवाब आ जाए। जी भाई, क्या नाम है और क्या सवाल है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? खैरियत भाई। अदनान अनीस बोल रहा हूँ। कौन? अदनान अनीस। अदनान अनीस साहब, खुश आमदीद। अनीस भाई, आपका सवाल गुज़श्ता हफ्ते रह गया था, अभी थोड़ी देर में उसी से इब्तिदा करेंगे जवाबात की। अगर वही सवाल है तो वो आ जाएगा अभी, और अगर कोई और सवाल है तो बता दें। मेरा सवाल ये, जैसे कि कुर्बानी आ रही है जी, जैसे हम लोग कमाने वाले 2 लोग हैं, और लेकिन मालिक जो हमारे वालिद साहब है, तो किसके नाम पे कुर्बानी जरूरी है? जैसे घर में जैसे जॉइंट फैमिली है, और जैसे कमाने वाले 2 आदमी हैं जी,
اور مالک ہمارے والد صاحب ہیں، پورا جسے لے کے چلتے ہیں پورا سسٹم وہ جی. تو قربانی والد صاحب کے پاس اتنی آمدنی ہوتی ہے کہ وہ قربانی دے سکیں یا نہیں؟ نہیں ان کے پاس بس وہ گھر کا خرچہ لے کے چلتے ہیں، بس کمانے والے ہم 2 بھائی بس. اچھا، آپ 2 بھائی دونوں قربانی دیتے ہیں، ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ. تو اب یہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ قربانی جو ایک قربانی آپ کے بھائی کی شادی ہو چکی ہے؟ ہاں اس کی بھی ہو گئی ہے، میری بھی شادی ہو گئی ہے. ہاں تو آپ کو دونوں کو قربانی دینی ہے. اچھا وہی جی، لیکن آپ پوچھنا یہ تھا کہ والد صاحب کے ان کی طرف سے بھی ہونی چاہیے، یعنی یہ کہ اس طرح کا سوال ذہن میں ہے بھائی؟ انشاءاللہ جواب آئے گا. اور دوسرا سوال جیسے بھی انڈیا میں ٹرین کا سفر کرتے ہیں ہم لوگ، 2 دن کا سفر ہوتا ہے دور کا. جی. نماز چھوٹ جاتی ہے. ذرا آپ کی آواز کٹ رہی ہے. 2 دن کا سفر ہوتا ہے پھر کیا ہوتا ہے بھائی؟ جیسے نماز چھوٹ گئی. اچھا، نماز چھوٹ گئی. کچھ ہوتا ہے پرابلم، نہیں پڑھ پاتا ہے ٹرین میں. 2 دن کی نماز کی قضا، اس کو قضا کیسے بھرنا ہے؟ جیسے اللہ معاف کرے اللہ تعالیٰ. انشاءاللہ جواب آ جائے گا. جی بہت شکریہ آپ کا بھائی. فی امان اللہ. اور اب ہم مزید کالز نہیں لیں گے، اس لیے کہ اگر لے بھی لیں تو بھی پروگرام میں شامل نہیں کر پائیں گے. تو اس لیے ابھی مزید آ رہی کال ان سے معذرت چاہتے ہیں اور دعا کی طرف آتے ہیں. دعا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیان کردہ اس دعا کو اس کا انتخاب کرنے کی وجہ یہ ہے کہ آج کل کے دور میں متضاد باتیں، متضاد خبریں، متضاد ایک دوسرے کے یعنی اتنے دعوے دار ہیں سچائی کے، حق کے، کہ انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ اس میں سے غلطی کا کون سی بات صحیح ہے، کون سی غلط ہے. تو اس پریشانی سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کی جا رہی ہے اس دعا میں. اور اللہ تعالیٰ سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ اللہ تو جانتا ہے نا کہ حق پہ کون ہے، یہ صاحب حق پہ ہے یا وہ صاحب ہے، یہ پارٹی یا وہ پارٹی، یہ ملک یا وہ ملک. جب کبھی بھی اس طرح کی صورتحال ہو تو پھر یہ دعا مانگ لینی چاہیے. اللہم ارنا الحق حقا و ارنا الباطل، اور اس شروع میں اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ و ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. یہ ہے دعا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ. یہ اس طرح پڑھا جائے گا، لیکن جب تیزی سے پڑھتے ہیں تو پھر کچھ الفاظ اس میں جزم کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ و ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اصل لفظ کیا ہے؟ اردو میں بھی ایک لفظ استعمال کرتے ہیں نا ہم، اجتناب. اس سے اجتناب برتیے، اس سے بچیے، اس سے علیحدہ ہو جائیے اس سے. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگی جا رہی ہے کہ اے اللہ ہمیں جو حق بات ہے وہ دکھا دے، بتا دے، کسی طریقے سے ہمارے سامنے واضح کر دے کہ یہ حق ہے، اور پھر یہ توفیق بھی دے کہ ہم اس حق پر چلنے والے ہوں، اس کی پیروی کرنے والے ہوں. اور جو گمراہی ہے، باطل ہے، اس باطل کو ہمارے سامنے نمایاں کر دے کہ یہ باطل ہے، یہ گمراہی ہے، یہ غلط ہے، اس سے بچو. اور اس کے بعد توفیق کیا مانگی جا رہی ہے؟ اللہم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. یہ اس کا الگ سے، لیکن ملا کے پڑھیں گے تو وارزقنا اجتنابہ. تو پھر ہمیں یہ توفیق بھی دے دے کہ ہم اس باطل سے، باطل طاقت ہو، باطل ملک ہو، باطل شخص ہو، باطل جماعت ہو، باطل گروہ ہو، باطل کوئی رائے ہو، اس سے پھر بچنے کا ذریعہ ہمیں اس سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یہ اس کا مختصر مفہوم ہے. اور مزید معلومات اس بارے میں، مزید جو تفصیل ہے وہ ہم مولانا سے پوچھ لیتے ہیں، وہ ہماری رہنمائی کر دیں گے. دعا آپ کے سامنے آ گئی کہ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ و ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. مولانا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی عبدہ ورسولہ نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اما بعد، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس سے بڑا ہی قیمتی تحفہ ہے جو دعا کی شکل میں آپ ہمارے سامنے پیش کر رہے ہیں، اور ہم سب اللہ تعالیٰ کے دربار میں جو محتاج ہیں،
تو اللہ تعالیٰ سے بہت ساری چیزیں ہم مانگتے ہیں، ایمان پہ ثابت قدمی ہے، اور دنیا سے جائیں تو ایمان و نیکی کی حالت میں جائیں، آخرت میں جو ہے جہنم سے بچے اور جنت کا داخلہ حاصل ہو۔ اس طرح انہی دعاؤں میں سے صاحب ایک دعا جو آپ نے پیش کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم عام طور سے جو کہتے ہیں کہ استخارہ کرتے ہیں، لوگوں سے مشورہ کرتے ہیں، تو اسی کا ایک عمومی استخارہ، عمومی مشورہ ہم اسے کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں جو گزارش ہم کر رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتا کہ جب تک اللہ تعالیٰ یہ نہ بتا دے کہ حق کیا ہے اور حق کا راستہ کیا ہے، اللہ سے دعا مانگتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی کرے، پھر جو ہے اس کی پابندی تاکہ ہم حق کو جانیں اور پھر حق پہ عمل کریں، اور پھر اس کے دوسرے رخ پر جو ہوتا ہے باطل کیا ہے، پھر باطل سے بچنے کی طاقت توفیق جو اللہ کی طرف سے ملے۔ ان دونوں چیزوں کی دعا اللہ تعالیٰ کے دربار میں ہم لوگ مانگتے ہیں، گویا کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرتے ہیں کہ اللہ باطل کیا ہے، حق کیا ہے بتا دے، اس کی پابندی کی توفیق دے، اور باطل کیا ہے بتا دے، پھر باطل سے بچنے کی توفیق دے۔ بہت بڑی دعا ہے، اس کی پابندی کر کے ہم اپنے آپ کو انشاءاللہ کامیاب بنا سکتے ہیں۔ جی صاحب انشاءاللہ تعالی، جزاک اللہ خیرا۔ اب آتے ہیں سوالات کی طرف، اور آج ایس ایم ایس کا سوال رہنے دیتے ہیں تاکہ جو آج سوالات ہم نے وصول کیے ہیں وہ سارے آ جائیں، کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ گزشتہ ہفتے عدنان انیس صاحب کا یا ان کے 2 سوال بچ گئے تھے، ان میں سے پہلا سوال یہ تھا کہ وہ اوبر گاڑی چلاتے ہیں اور قانون یا جو بھی طریقہ کار ہے وہ اس طرح کا ہے کہ جس فرد نے بھی کال کی ہے اور گاڑی مانگی ہے یا طلب کی ہے، اس کی جگہ اس کی لوکیشن پر گاڑی پہنچتی ہے اور وہاں 2 منٹ تک اس کا انتظار کرتے ہیں۔ اگر 2 منٹ تک وہ نہیں آتا تو پھر اس کو بٹن دبا دیتے ہیں کینسل کا، اور 7.5 ریال گاڑی والے کو مل جاتے ہیں۔ اس 7.5 ریال کی جو رقم ہے اس کے بارے میں وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ کیا یہ لینا جائز ہے یا نہیں۔ یس صاحب، اس کے بارے میں جو ہے پہلی بات یہ ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اللہ تعالیٰ نے سورۃ المائدہ میں بتا دیا کہ ایمان والو، جو عہد و پیمان تمہارے آپس میں جو مقرر کیے گئے ان کی پابندی کرو۔ یعنی ٹیکسی والا گھر پہ آتا ہے جو بھی ہے، اور اس کے بعد جو ہے جو پیسنجر ہے اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وقت پہ جو ہے وہ بیٹھ جائے، سوار ہو کر اپنے مقصد یا اپنی منزل تک پہنچے۔ تو ان کے آپس میں قانون یہ بنائے گئے ہیں کہ اگر تاخیر کرے تو اس کی وجہ سے جرمانہ عائد ہوتا ہے۔ اب اسے پیسنجر کو معلوم ہے کہ اگر میں تاخیر کروں تو اس پر جو ہے اس کی وجہ سے مجھ پر جرمانہ عائد ہوتا ہے، تو پھر اس کا یعنی ٹیکسی کے ڈرائیور کا حق بنتا ہے کہ اس جرمانے کو وصول کرے، وہ ان کے لیے جائز و حلال ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ لیکن اس میں ایک دوسرا رخ یہ بھی ہے کہ اگر اس طرح نہ کرے تو پھر ہر آدمی منمانی کرے گا، اور ٹیکسی ڈرائیور جو ہے وہ دن بھر جو ہے اپنی نیند آرام چین چھوڑ کر اپنے بال بچوں کے لیے حلال کمائی کی محنت جو کرتا ہے، اور جو ٹیکسی جو اس کے جو مالک ان کو تو جو روزانہ جتنے چارجز دینا ہو تو دینا ہی ہوتا ہے، پھر اس کے بعد روزانہ کی جو مزدوری ہوتی ہے وہ بھی تو حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اس طرح لوگ تاخیر کریں تو پھر اس کا بہت سارا وقت جو ہے انتظار میں ضائع ہوتا ہے، اسی لیے قانون بنایا گیا ہے، اور اس قانون پر دونوں رضامند رہتے ہیں، یعنی ٹیکسی چلانے والے بھی، کمپنی بھی، اس کے بعد جو پیسنجر، سب آپس میں اس بات سے واقف ہوتے ہیں اور اس پر رضامند رہتے ہیں۔ لیکن اگر کوئی ٹیکسی ڈرائیور یہ سمجھتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کسی کی مجبوری ہو، یعنی کوئی بندہ نکل پڑا، اچانک کوئی چیز گم ہو گئی، کوئی چیز گر گئی، ٹوٹ گئی، کوئی شخص جو ہے واش روم چلا گیا، تو اس طرح رواداری کے طور پر اگر وہ مہربانی کرنا چاہے، 2 کے بجائے اگر 1 اور منٹ انتظار کر دے، 3 منٹ کا وقفہ اگر دیتا ہے مثال کے طور پہ، تو پھر یہ موصوف کے لیے ثواب کا سبب بن سکتا ہے۔ لیکن قانوناً موصوف کو اجازت ہے کہ جو جرمانہ عائد کرنا چاہے تو بالکل وہ حلال ہے، اس میں کوئی بھی گناہ نہیں ہے۔ لیکن ہم یہاں پہ حدیث پیش کریں گے، اگر موصوف مناسب سمجھتے ہوں اس پر عمل کر سکتے ہیں، جو کہ بخاری میں حضرت جابر سے مروی ہے۔ پیارے نبی واضح فرماتے ہیں کہ رحم اللہ امرأن سمحن، اللہ تعالیٰ اس بندے پر اپنی رحمت نازل کرے جو رواداری اختیار کرتا ہے، نرم پہلو اختیار کرتا ہے۔ اذا باع واشترى واقتضى، جب کسی کے پاس کوئی چیز وہ بیچتا ہے، کسی سے خریدتا ہے یا کسی سے اپنے حق کا مطالبہ کرتا ہے، تو سمحن اس کے اندر جو ہے رواداری، نرم جو ہے انداز ہوتا ہے۔ اگر آپ اس انداز کو اپنانا چاہتے آپ کا حق ہے، لیکن اگر آپ پورا حق لینا چاہتے اس میں بھی آپ کا حق، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جی صاحب بھائی، جزاکم اللہ خیراً۔ عدنان انیس بھائی کا دوسرا سوال کہ کسی ساتھی کے بارے میں یا کسی فرد کے بارے میں انہوں نے پوچھا کہ اس کی وفات ہو گئی اور موت کے وقت انہوں نے کلمہ پڑھا تھا، پھر بعد میں وہ صاحب خواب میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت اچھی جگہ پہ رکھا ہوا ہے، میں بہت مطمئن ہوں۔ اس طرح کے خواب کا آنا کیا یہ حقیقت ہے؟ اس طرح ہوتا ہے، ایسا ہی ہوتا ہے؟ اور وہ جو کہہ رہے ہیں کہ میں اچھی جگہ پر ہوں تو اس سے آدمی کو مطمئن ہو جانا چاہیے۔
جس سے بھائی بے شک کسی کو بھی خواب آ سکتے ہیں اور خوابوں پہ ہر طریقے سے یقین کر لینا یہ ضروری نہیں ہے. اور جو حضرات دنیا سے جا چکے ہیں، جس طرح سے بھائی جو زندہ افراد ہیں وہ بھی خواب میں آتے ہیں، اور جو دنیا سے جا چکے وہ بھی خواب میں آتے ہیں. کبھی وہ حضرات جو ہے خوشی کی حالت میں نظر آتے ہیں اور کبھی پریشانی کی حالت میں نظر آتے ہیں. تو ان تمام باتوں کی وجہ سے ہم فیصلہ نہیں کر سکتے کہ بے شک وہ کس حالت میں ہیں. کیا آخرت میں برزخ کی منزل میں خوشی کی حالت میں ہے، پریشانی کی حالت میں، فیصلہ ہم لوگ نہیں کر سکتے. لیکن بسا اوقات ایسا بھی ہوا نبی کریم کے دور میں کہ کچھ صحابہ کرام دیگر صحابہ کرام کے خواب میں آئے، تو نبی کریم نے اس موقع پر اس کی تصدیق کر دی، کیونکہ وہ نبی تھے. آپ کو بتایا گیا کہ آپ جو ہے فیصلہ کر سکتے ہیں کہ یہ خواب جو ہے ٹھیک ہے کہ غلط ہے. صحیح مسلم میں حضرت جابر سے مروی ہے کہ ایک صحابی جو ہے طفیل بن عمر، یمن کے ایک سردار ماشاءاللہ، تو وہ جو ہے اپنے ایک ساتھی کو لے کے مدینہ منورہ میں تشریف لے آئے، مسلمان بن گئے. اور اس کے بعد ان کے جو ساتھی تھے وہ بیمار ہو کر انہوں نے خودکشی کر لی، ہاتھوں کو کاٹ لیا، وہ فوت ہو گئے. اس کے بعد جو ہے اسی ساتھی کو طفیل بن عمر نے خواب میں دیکھ کر نبی کریم کو خواب سنایا کہ یا رسول اللہ، میں نے اپنے دوست کو دیکھا کہ وہ جو ہے اچھی حالت میں تو ہے ماشاءاللہ، لیکن ان کے ہاتھوں پر پردہ پڑا ہوا ہے. میں نے پوچھا کہ پردہ کیوں ہے؟ انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے کہا کہ یعنی تمہاری ہجرت کی وجہ سے تم چونکہ نبی کریم کی ہجرت کی جگہ مدینے میں آ گئے تو تم کو تو مغفرت حاصل ہوئی، لیکن چونکہ تم نے خودکشی کی اسی لیے جو ہے تمہارے ہاتھوں پر پردہ پڑا ہوا، تم عیب کی حالت میں رہو گے. تو نبی کریم نے دعا کی، یا اللہ اس بندے کے ہاتھوں کے بارے میں بھی مغفرت کر دے. تو جو مفسرین، جو شارحین حدیث کہتے ہیں کہ نبی کریم کی دعا کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس صحابی کے ہاتھوں کو درست کر دیا. تو بہرحال خلاصہ یہ ہے کہ کبھی ایسے خواب آ جائیں تو ہو سکتا ہے کہ خواب میں آنے والے خوشی کی حالت میں ہو، لیکن ہر بندے کے بارے میں یقین کے ساتھ نہیں کہہ سکتے کہ ہاں بے شک جو ہے جو آیا ہے خواب میں اسی کی طرف سے آیا ہوا ہے، یا کہ اللہ کی طرف سے خوشخبری بشارت کے طور پہ ہے. ہو سکتا ہے کہ شیطان کسی کو وسوسے میں ڈالنے کے لیے کہ تمہارا رشتہ دار جو اب خوشی کی حالت میں ہے اس کے حق میں دعا مت کر، اس کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ تو خوشی کی حالت میں ہے. اسی لیے ہر خواب کے بارے میں ہم تصدیق کرنا ضروری نہیں. اگر نبی کریم خواب میں آتے تو نبی کریم نے کہا کہ شیطان میری صورت بنا کر خواب میں نہیں آ سکتا. اگر کسی نے مجھے خواب میں دیکھا تو یقین مان لو کہ میں ہی ہوں، لیکن اگر کوئی عام دوسرا شخص خواب میں آتا ہے تو ہم وہی بندہ ہے، وہی آ کر کہتا ہے، تو یہ اس کو ماننا ضروری نہیں. کوئی خواب میں آئے نہ آئے، اچھی حالت بتائے، بری حالت کی شکایت کرے، ہر حال میں ہماری ذمہ داری یہی ہے ایسے لوگوں کے بارے میں مغفرت کی، رحمت کی دعا کرتے رہیں، قبر کے عذاب سے بچانے کے لیے، آخرت کے مراحل آسان ہونے کے لیے، محاسبہ آسان ہونے کے لیے، جہنم سے نجات حاصل ہونے کے لیے، جنت میں داخل کے لیے دعا کرتے رہیں، اور خوابوں کو بنیاد بنا کر اس کے لیے دعا کرنا نہ چھوڑیں. ہو سکتا ہے کہ رشتہ دار کوئی بھی دوسرے رشتہ داروں کو خوش کرنے کے لیے کہ دیکھو میں نے خواب میں فلاں کو دیکھا، وہ خوش نظر آ رہا ہے، یعنی تاکہ دوسرے رشتہ داروں کا غم دور ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے، تو بول نہیں سکتے ہم لوگ. اسی لیے ان باتوں پہ یقین کرنا ضروری نہیں، چاہے یقین ہو یا نہ، بلکہ حق یہ ہے کہ مرحومین کے بارے میں دعائے رحمت و مغفرت کرتے رہیں. جزاک اللہ خیرن. اگر ایسا کر لیں کہ اچھی بات ہے، اچھا خواب آیا، الحمدللہ کہہ کے اور ان کے لیے دعا کا سلسلہ جاری رکھیں. بالکل صحیح بھائی. ندیم خان صاحب کا سوال کہ پریشانیوں کے عالم میں مختلف پریشانیاں روحانی، جسمانی، ان پریشانیوں میں ایسی صورتحال بھی ہوئی کہ نماز کے بارے میں شک میں پڑ گیا کہ نماز پڑھی ہے میں نے یا نہیں پڑھی تھی تو آج پڑھی تھی یا کل پڑھی تھی، ایسی صورت میں کیا کریں؟ اس بارے میں ہم موصوف سے یہ کہیں گے کہ ایک وسوسے کی جو عادت ہے اسے چھوڑ دیں، اور اس میں جو اپنے دل کو مضبوط کریں کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس پہ جو ہے مجھے تیقن ہونا چاہیے کہ میں نے کام کیا کہ نہیں. اس طریقے کو اپنا یا اپنے دل کو مضبوط کریں. اور دل کو مضبوط کرنے کے لیے ہم نے اس سے پہلے بات بتا دی کہ جو رقیہ شریعہ ہے اس کو موصوف جو ہے پڑھتے رہیں، تاکہ جسمانی روحانی جو شکایتیں کر رہے ہیں وہ شکایتیں انشاءاللہ دور ہو جائیں. یہ ہو گئی پہلی بات. دوسری بات، اگر کسی کو نماز کے بارے میں شک ہو رہا ہے تو ایسے یعنی خاص طور پر موصوف اپنے بارے میں کہتے کسی اور کے بارے میں نہیں بتا، تو موصوف بالکل آسانی سے یہ کام کر سکتے ہیں کہ موصوف کے گھر میں ماشاءاللہ جہاں وہ نماز پڑھتے ہیں گھر میں کچھ ٹیبل ہوگا، اور ٹیبل پہ ایک کاغذ رکھ لے، ایک قلم رکھ لیں. اس کے بعد جیسے ہی جو بھی نماز پڑھ لی تو نماز کے فوراً جو ہے وہ یہ کاغذ کے اوپر لکھ دے کہ ابھی میں نے یہ نماز آج کی تاریخ میں اتنے بجے نماز پڑھ لی، اس طرح لکھ کے رکھ دیں گے. اور جیسے ہی شک ہوا تو پھر اس کے بعد جو ہے آ کے دیکھ لے کہ ہاں میں نے نماز پڑھی اور اس کے بارے میں لکھ کے رکھا ہے. اس طرح کی عادت ڈال لے کچھ دن، تو اس کے بعد یا پھر اپنے گھر کے جو افراد
اولاد ہیں ان سے کہہ دے کہ بھی آج میں نے نماز پڑھ لی ہے تو آپ مجھے بتا دو، اگر میں تم سے پوچھوں کہ میں نے نماز پڑھی یا نہ پڑھی تو پھر وہ بھی بتا سکتے ہیں کہ ہاں آپ نے پڑھی ہے کہ نہ پڑھی. اس طرح ایک دوسرا راستہ اپنا سکتے ہیں. لیکن پہلا راستہ وہ اپنے دل کو مضبوط کرے، وسوسے کی بیماری دور کرے. ایک بیماری ہے تو مجھے اندازہ ہے بھائی کہ ایک مسلمان ماشاءاللہ نماز پڑھتا ہی ہے، اذان ہوتی ہے نماز کے لیے نکلتا ہے، اسے یاد آتا ہے کہ میں نے وضو کیا، میں نے کپڑے پہنے، مسجد میں گیا، امام صاحب نے یہ صورتیں پڑھائی. کچھ نہ کچھ انسان کو یاد رہتا ہے کہ کس راستے سے گیا، کس راستے سے آیا. تو پھر یہ سب باتیں عام طور سے یاد رہتی ہے کہ مسلمان جو ہے عام طور سے نماز کے بارے میں پیچھے ہٹتا نہیں ہے. خاص طور سے ندیم صاحب ماشاءاللہ یعنی ان کی باتوں سے لگتا ہے کہ نماز کے پابند ہیں، اسی لیے اتنے فکر مند ہے کہ میں نماز پڑھی نہ پڑھی مجھے شک ہوتا ہے. تو موصوف کے بارے میں ہی میرا ظن غالب ہے کہ موصوف نماز بے شک پڑھ رہے ہوں گے. یہ شیطانی وسوسہ ہے جو وسوسے میں ڈال کر موصوف کو پریشان کرنا چاہتا ہے. اس وسوسے سے اپنے آپ کو بچا کے رکھے اور اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کرتے رہیں اور اپنے دل کو مضبوط کر کے جو ہے ذہن میں یہ بات رکھیں کہ آپ نے نماز جو پڑھی ہے اس کو یاد رکھ کے جو ہے آپ جو دوسرے کام اپنے جاری رکھیں. جس سے بھائی لیکن اگر شک ہے واقعی انہوں نے نماز نہیں پڑھی ہے تو نماز کو دہرانے میں کوئی حرج نہیں ہے کہ دوبارہ آپ نماز پڑھ لیں تاکہ یقین ہو جائے کہ ہاں میں نے نماز چونکہ نہیں پڑھی شک ہے تو دوبارہ نماز پڑھنے میں کوئی حرج نہیں. دو میں سے ایک نماز نفل بن جائے گی اور ایک نماز فرض بن جائے گی تو موصوف جو ہے بری ذمہ ہو جائیں گے. جی صاحب جزاک اللہ خیرن. اور ندیم کا دوسرا سوال یہ تھا کہ کسی صاحب سے انہوں نے زمین لی یا زمین کے بارے میں سودا کیا کہ اتنے پیسے اور 1 سال کے لیے ہمیں زمین ہم لیں گے اور اس کی رقم اتنی لے لیں جو ٹھیکے پہ جس طرح دی جاتی ہے. ان صاحب نے پیسے لے لیے اور کہا کہ 3 ماہ کے بعد آپ کو زمین دے دی جائے گی. 3 ماہ گزر گئے تو کہہ رہے نہیں آپ 2 سال کی پیمنٹ کریں تو دوں گا ورنہ پھر میں کسی اور کو دے دوں گا. اگر کسی نے اور نے اس سے زیادہ رقم کی آفر کی تو میں اس کو دے دوں گا. اس طرح جو وہ مکر گئے ہیں اپنے اس وعدے سے اور پیسے بھی اب اس پر خیال تو ہے کہ شاید مل جائے لیکن جو وعدہ خلافی کی ہے انہوں نے اس صورت میں اپنا یہ حق تو ان سے مانگ ہی رہے ہوں گے. لیکن پریشانی کی وجہ جو انہوں نے بیان کی ہے وہ یہ ہے کہ مجھے یہ ڈر ہے کہ کہیں آخرت میں ان کو پکڑ نہ ہو جائے تو ان کو اس آخرت کی پکڑ سے بچانے کے لیے کیا کیا جائے. اس صاحب ہے جیسے ابھی میں نے کہا کہ رحم اللہ امرأً سمحا کہ اللہ تعالیٰ اس بندے پر اپنی رحمت نازل کرے جو کہ دوسروں کے ساتھ جب لین دین یا برتاؤ کرتا ہے تو مہربانی کا انداز اپناتا ہے. تو پھر موصوف کے دل میں چونکہ ماشاءاللہ نرمی ہے، رحمت ہے، مہربانی ہے اور اسی کی بنیاد پہ اس طرح کا برتاؤ ماشاءاللہ موصوف کر رہے ہیں. اور اب اس کے بعد اپنی رقم آپ واپس لینے کے لیے کوئی بھی مناسب طریقہ اپنا سکتے ہیں اور انہیں وعدہ خلافی کی ہے دنیا میں. اس سے بھائی اگر سب کے سب لوگ جو ہے نیک و دیندار ہو جاتے ہیں تو پھر ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ آسمان سے جو ہے کتابوں کو جو نازل کیا، اللہ نے کتابوں کو نازل کیا، پیغمبروں کو بھیجا. اس کے بعد پھر علماء کرام کو یہ ذمہ داری دی ان کے اوپر کہ ان العلماء ورثۃ الانبیاء کہ انبیاء کرام دنیا سے جانے کے بعد علماء کی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو نیکی کی طرف رغبت دلائیں اور برائی سے منع کرتے رہیں. یہ سب چیزیں جو ہے اب علماء کی ذمہ داری ہے کہ اللہ و رسول کی طرف لوگوں کو بلاتے رہے، تقوی کی جو ہے ترغیب دیتے رہیں. تو اس کی وجہ یہی ہے. اور پھر عدالتیں، پھر قاضی حضرات، یہ سب چیزیں اسی لیے جو ہے دنیا میں جو ہے نظر آتی ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ موصوف اگر یعنی نرمی کے ساتھ وہ مال لینا چاہتے ہیں تو بالکل آپ لے لیں، لیکن وعدہ خلافی کرنے سے وہ صاحب تو گنہگار ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ اس وعدہ خلافی پر ان کو معاف کرتے ہیں، درگزر کرتے، اللہ تعالیٰ نے کہا وَلَمَنْ صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ لَمِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. اگر کوئی شخص صبر کرتا ہے، سامنے والوں کو معاف کر دیتا ہے تو پھر یہ جو ہے من عزم الامور ہے، تو یہ جو ہے مضبوط دل والوں کا طریقہ ہوتا ہے. تو اس پر آپ کو اجر ملے گا، جزائے خیر آپ کو انشاءاللہ حاصل ہو سکتی ہے. لیکن صاحب ہم ہر آدمی کو یہی کہیں گے کہ بھی آپ جو ہے صبر کریں، سامنے والے کو معاف کریں. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ اس طرح کرتے کرتے موصوف جو ہے ان کا مال کم ہو جائے، بال بچے غریب ہو جائیں، دوسروں کے محتاج بن جائیں. اس میں کہیں گے کہ اپنا حق آپ حاصل کیجئے، ان کو معاف کیجئے، ہدایت کی دعا کیجئے، لیکن آپ کا جو حق ہوتا ہے صحیح طریقے سے آپ حاصل کیجئے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن آپ کچھ رقم معاف کر کے کچھ لے لیتے ہیں تاکہ آپ کی جو امانت ہے وہ آپ کے گھر والوں کی ہے، تو اس کا بھی آپ خیال رکھیے. ورنہ اس طرح ہر بندہ دوسرے کو اپنا حق چھوڑتا جائے تو پھر جو ہے محروم ہونے والے محروم ہو جائیں گے اور مجرمین جو ہے مالدار بنتے جائیں گے. تو آپ مناسب طریقہ اپنائیں کہ اس طرح وہ بندہ ظلم کرنے کے باوجود آپ اگر بد دعا نہیں کرتے ہیں، اس پر بھی آپ کو انشاءاللہ اجر ملے گا. ہدایت کی دعا کریں اور جو ہے نرمی کے ساتھ جو طریقہ ہو سکتا ہے آپ اپنا حق حاصل کرنے کی کوشش کریں. جسے بھائی جزاک اللہ خیرن. عابد صاحب کا سوال
کہ اہلیہ ایک عرب خاتون ہیں اور وہ اکثر گفتگو میں بھائی کا لفظ استعمال کر لیتی ہیں، اخویا، میرے بھائی، منع کرتے ہیں تو کہتے ہیں یہ تو جان بوجھ کے اس مفہوم کے ساتھ کہ نہیں کہ میں آپ کو بھائی سمجھتی ہوں، بلکہ یہ تو ویسے ایک زبان پر آ جاتا ہے لفظ، تو اس میں کوئی مذاقہ ہے؟ جس سے بھائی بے شک یہ تو سب کو معلوم ہے کہ بھائی بہن کا جو رشتہ الگ ہوتا ہے، شوہر و بیوی کا رشتہ الگ ہوتا ہے، اور کوئی بھی شوہر اپنی بیوی کو بہن نہیں کہہ سکتا اور کوئی بھی بیوی اپنے شوہر کو بھائی نہیں کہہ سکتی۔ یہ بات تو سب آسانی سے سمجھ میں آنے والی ہے، سب سمجھتے ہیں، لیکن بات یہ ہے نا صاحب بھائی کہ کبھی کچھ زبان پہ جسے کہ اردو میں تکیہ کلام جو کہتے ہیں، تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے قسم کو بھی معاف کر دیا۔ اگر تمہاری زبان سے قسم بھی آتی ہے، اسے لغو الیمین کہتے ہیں، یعنی بار بار کوئی بندہ قسم کھا لیتا ہے لیکن اس پہ جو ہے اس کے دل میں نیت نہیں ہوتی۔ جب اللہ تعالیٰ خود جو ہے لغو الیمین کو تکیہ کلام کے طور پر کوئی بندہ واللہ اس طرح کہتا ہے، اس قسم کو معاف کر دیتا ہے، تو اس طرح کوئی خاتون اگر اپنے شوہر کے بارے میں کہتی ہے، اس پر انشاءاللہ گناہ نہیں ہوگا، لیکن عادت چھوڑنے کی کوشش کریں۔ اور اللہ تعالیٰ نے خود قرآن مجید سورۃ الاحزاب کے آیت نمبر 5 میں واضح کر دیا کہ وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ فِيمَا أَخْطَأْتُمْ بِهِ وَلَكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ۔ اگر تو اپنے دل سے جان بوجھ کر کوئی لفظ استعمال کرتے ہو اس پر مواخذہ ہوگا، لیکن غلطی سے جو ہو جاتا ہے اس پر مواخذہ نہیں ہوگا۔ اس معنی میں انشاءاللہ نکاح پہ اثر نہیں پڑے گا، شوہر و بیوی جو ہے ویسے ہی رہیں گے، کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ اس میں طلاق و خلع کا معاملہ نہیں۔ یہاں تک کہ صاحب اگر کوئی خاتون بھی اپنے شوہر سے یہ کہے کہ ہم تم کو طلاق دیتے ہیں، تب بھی طلاق واقع نہیں ہوتی، کیونکہ بیوی کے اختیار میں طلاق نہیں ہوتی، اس حد تک معاملہ ہے۔ اسی طرح جو زہار کا معاملہ ہے کہ کوئی مرد اپنی بیوی سے کہے کہ تم میرے لیے ماں کی طرح ہو، تو پھر جو ہے اس کے یعنی معاملہ جو ہے طلاق تک پہنچ جاتا ہے، جدائی تک اس پر کفارہ واجب ہوتا ہے۔ لیکن کوئی بیوی شوہر سے یہ کہے کہ تم میرے باپ کی طرح ہو، نعوذ باللہ، تب بھی جو ہے ان کے آپس میں رشتے پہ فرق نہیں پڑتا ہے۔ تو مطلب یہ ہوا کہ اس طرح کرنا غلط ہے، گناہ کا کام ہے، لیکن ہم نے جو کہا کہ تکیہ کلام کے طور پر کوئی بیوی اپنے شوہر سے یا آخری اگر جلدی میں جیسے اپنی بھائی سے کہتی ہے، نوکر سے کہتی ہے، خادم سے کہتی ہے، تو تکیہ کلام کے طور پہ لفظ نکلتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ جی صاحب بھائی، جزاک اللہ خیراً۔ عبد الرحمن میاں صاحب کا مسئلہ کہ زمین کسی کی اور کوئی دوسرا فرد سے اس زمین والا قرض لینا چاہتا ہے اور قرض دینے والا اس کی زمین لے لیتا ہے اور زمین کو استعمال کرتا ہے، جب 1 سال 2 سال جتنی مدت طے ہوتی ہے اس کے بعد جب وہ رقم واپس کرتا ہے تو پھر زمین واپس کر دی جاتی ہے، کیا اس طرح کا عمل اسلام میں جائز ہے؟ جس سے بھائی جہاں تک جو سوال کے الفاظ سے بات سمجھ میں آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ رہن کا طریقہ اس میں جو گروی رکھنا عام طور سے کہتے ہیں کہ اگر کسی کو پیسے کی ضرورت ہے اور وہ قرض دینے والا کسی کو نہیں پاتا ہے تو پھر اپنا سامان جو بھی ہے، زمین یا کوئی بھی چیز جو ہے قیمتی چیز، قرض دینے والے کو جو کہ قرض خواہ ہے اس کو جو ہے اس کے پاس سے امانت رکھواتا ہے تاکہ اس کے پاس سے رقم ملے، اس رقم سے اپنا کام پورا کر لیتا ہے، اور جیسے ہی کام پورا ہوتا ہے اور رقم جمع ہو جاتی ہے تو پھر اس کو جو ہے قرض ادا کر دیتا ہے اور اس اپنی جو امانت واپس لے لیتا ہے۔ تو پھر یہ طریقہ اسلامی شریعت میں جائز ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس ضرورت پیش آتی رہتی ہے، پھر اس طرح لوگ اپنے مسائل حل کر لیتے ہیں۔ لیکن اس کے جو طریقہ بتایا گیا وہ یہ ہے کہ جو بندہ جو مال کا محتاج ہے اپنی چیز جو ہے پیسے والے کے پاس رکھواتا امانت کے طور پر یا رہن کے طور پر، تو اس کا استعمال جو قرض دینے والا ہے مالدار وہ اس کا استعمال نہیں کر سکتا، اس سے استفادہ نہیں کر سکتا۔ یہ چیز اس کے پاس رہن کے طور پر صرف اسی لیے رکھی جاتی ہے تاکہ جس نے قرض لیا ہوا ہے وہ شخص انکار نہ کرے، مکر نہ جائے اور جو ہے اس تاخیر وغیرہ نہ کرے مثال کے طور پر۔ تو ان تمام باتوں کے لیے ایک ثبوت کے طور پر یہ چیز رکھی جاتی ہے۔ اس کا ذکر ہمیں قرآن مجید سورۃ البقرہ کے اندر بھی ملتا ہے۔ لیکن جو چیز رہن کے طور پہ رکھی ہوئی ہے اس سے استفادہ کرنا تو گویا کہ جتنا وہ استفادہ کر رہا ہے اتنا وہ سود کھا رہا ہے، وہ جائز نہیں ہے۔ لیکن اگر وہ شخص اس طرح زمین سے استفادہ کرتا ہے، اس سے کچھ آمدنی حاصل ہوتی ہے اور اس آمدنی کو وہ شخص جو ہے قرض کی رقم سے کم کر دیتا، گھٹا دیتا ہے، پھر یہ کہتا ہے کہ میں نے تمہاری زمین سے اتنا مال حاصل کیا، وہ قرض میں سے گھٹا دیتا ہوں، تم جو ہے قرض کا مال کم کر کے دے دو۔ اگر اس طرح کا طریقہ ہے تو کوئی حرج نہیں ہے، ورنہ وہ جو ہے زمین سے استفادہ کر کے اس کا مال وہ کھا لیتا ہے تو پھر وہ گیا کہ سود کھا رہا ہے، وہ حرام ہے، اس کے لیے جائز نہیں ہے، یہ طریقے کو چھوڑ دینا چاہیے۔ جی صاحب بھائی، جزاک اللہ خیراً۔ محمد ایوب صاحب کا سوال، سعودی عرب سے انہوں نے کال کی کہ انہوں نے
कुछ अर्सा पहले अपने मुल्क में या अपने शहर में ज़मीन ख़रीदी और चूँकि उनकी अहलिया वहाँ रहती थी तो उन्होंने अहलिया के नाम पे ज़मीन कर दी। बाद में उसको बेचने का मरहला आया, बेच दिया। बेचने के बाद रकम जो है वो दायरे, चूँकि उनकी अहलिया वहाँ पर रहती है तो उन्होंने कहा कि ये तो मेरे नाम पे प्लॉट था, ये मेरे नाम पे ज़मीन थी, इसलिए इसकी सारी रकम मेरी ही है। जबकि इनके इरादे में या ख़्याल में ऐसा कोई नहीं था कि ये उनके नाम उनको गिफ्ट कर रही हैं, बल्कि सिर्फ इसलिए कि वहाँ रहती हैं तो कागज़ी कार्रवाई में आने जाने में सहूलत होगी, तो इसने उनके नाम पे कर दी, इस तरह कर दी थी। अब क्या किया जाए? इससे मैं इसके बारे में अभी आप ख़ुद गौर कर रहे हैं कि इस तरह के 3 सवालात अभी आ चुके हैं। हुकूक़ुल इबाद में कोताही के सिलसिले में ये सवालात जो है नज़र आ रहे हैं, लेकिन हुकूक़ुल इबाद में कोताही दर हकीकत हुकूक़ुल्लाह में भी कोताही के तौर पर ये शुमार होती है। एक गुनाह और जुर्म का मामला है कि दूसरे का माल, चाहे हड़पने वाला बाप बेटे से हो, बेटा बाप से हो, भाई भाई से हो, भाई बहन से हो, शौहर बीवी या बीवी शौहर से, कोई भी किसी से नाजायज़ तरीक़े से अगर माल हड़प कर ले तो फिर ये जायज़ नहीं है, बल्कि गुनाह कबीरा जुर्म है और माल हराम का होगा। लेकिन यहाँ पर ये बात भी है ना भाई कि शौहर बीवी के ताल्लुक़ात इस तरह की बेतकल्लुफ़ी के होते हैं कि आपसी रज़ामंदी में आप कितना भी दे दें, जैसे कहते हैं कि अगर यानी छूट जाए तो हाथी भी निकलता है, अगर फंसे तो जो है वो एक दाना भी फंस जाता है। इस तरह का मामला है कि अगर आपस में रज़ामंदी और महब्बत हो तो बीवी ये कहेगी कि पूरा माल तुम्हारा है, ज़मीन माल दौलत जेवर जो भी है, लेकिन अगर बात जो है आपस में इख्तिलाफ़ की आती है तो फिर तुम्हारी ये ज़मीन, फिर और ज़मीन और इस तरह मुतालबा कर सकती है। तो आपस में महब्बत की बुनियाद पे मसाइल हल किए जा सकते हैं। और दूसरी बात यहाँ पे सब है कि ये तो मसला मौसूफ और उनकी बीवी का है, लेकिन अगर यही सूरत हाल अगर कहीं दूर का मामला हो, मौसूफ अपनी बीवी के बजाय किसी और के नाम पे कर, यानी उन्होंने इस तरह का काम उनके किसी दोस्त के साथ किया होता, तो फिर किस तरह इस मसले को हल करते चलो बीवी के साथ मामला आसानी से हल हो सकता, आपसी जो है रजामंदी हो जाए, महब्बत हो जाए, फिर इस तरह जो है मसला हल हो सकता है। उनको यानी कानूनन तो मौसूफ के पास हक़ है कि मौसूफ जो है उस ज़मीन की कीमत का मुतालबा वो कर सकते हैं, लेकिन शौहर बीवी के आपस में कानूनी मामला आना मतलब ताल्लुक़ात बिगड़ सकते हैं। इसीलिए हम ये कहेंगे कि आपस में जो शौहर बीवी का जो महब्बत का रिश्ता है, जैसे अल्लाह ताला ने कहा है वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा, अल्लाह ताला ने शौहर बीवी के दरमियान जो है महब्बत और हमदर्दी का, मेहरबानी का रिश्ता रखा है। आपस से एतिमाद को बुनियाद बनाकर आपस में इस मसले को हल कर लीजिए, लेकिन इसको बुनियाद बनाकर हम तमाम भाइयों बहनों से कहेंगे कि आइंदा कभी भी दुनिया में किधर भी हो इस बात को जहन में रखें, अगर लोगों के दिलों में तक़वा होता तो फिर इस तरह की बातें पेश नहीं आती। और सबके दिल जो है ना फरिश्तों के जैसे नहीं होते, पैगम्बरों की तरह नहीं होते, तो बहुत सारे दिल कमज़ोर भी हैं और गुनाह के दिल भी हैं और मुजरिमाना जहन रखने वाले भी दुनिया में मौजूद हैं। इसीलिए जैसे मैंने कहा कि इसीलिए अल्लाह ने आसमानों से किताबों को नाजिल किया, अंबिया किराम को भेजा, उलमा को ज़िम्मेदारी दी कि लोगों की इस्लाह करते रहो, और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने आखिरत का मुहासबा रखा और दुनिया में जो है अदालतों को क़ायम करने का हुक्म दिया। इस माने में मौसूफ जो है खुशी के साथ, रज़ामंदी के साथ जो है कुछ उनको तोहफ़ा दे दे, फिर उसके बाद जो है जो चूँकि माल आपका मतलब आप और आपकी बीवी, आपके बच्चे, तो आपके आपस में ही तो माल तकसीम होने वाला है, तो आप परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो उस मसले को आसानी से जो है कोई मुनासिब तरीके से हल कर लें। और दूसरे साथियों के लिए एक बहुत बड़ा सबक है कि आइंदा जो है इस तरह किसी और के नाम से न करें। तो इसके बारे में साहिब 2-3 कानूनी कार्रवाई हो सकती है। जो बंदा यहाँ दूर रहकर भी ज़मीन ख़रीदना चाहता है तो कुछ कानूनी तरीक़े ऐसे हैं कि जिनकी बुनियाद पे जो वहाँ पे आप यहाँ रहकर ख़रीद सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे मंगवा लीजिए, उसके बाद यहाँ पे आप साइन कर लीजिए, और आप जो है जो उंगली का जो निशान होता है फिंगरप्रिंट वो डाल के आप भेज दीजिए। उसके बाद दूसरा तरीक़ा ये भी होता है कि आप किसी और के नाम से ख़रीद रहे हो तो फिर कोर्ट के अंदर जो है एक ऐसा एक नॉमिनेशन का लेटर है, कोई एक ऐसा जो है दूसरों के तफवीज़ का, तवकील का एक लेटर ऐसा होता है, वकालतनामा कि मिल्कियत मेरी है लेकिन किसी और के नाम से हम ख़रीद रहे हैं। तो इस तरह अदालत से एक आपको बॉन्ड पेपर मिलता है, उस पर आप लिखवा लीजिए कि मिल्कियत मेरी है लेकिन मैं किसी और के नाम से ख़रीद रहा हूँ। तो इन तमाम बातों को पेश नज़र रखते हुए एहतियात कीजिए ताकि ऐसे मसाइल पेश ना आए। इसमें आप ज़रा मज़ीद जो है इस्लाह की बातें पेश करें। वरना मैं इस फील्ड में ना महारत नहीं रखता, मुझे इसमें बड़ा डर लगता है, इसलिए कि कानूनी चीज़ें होती हैं मैं नहीं जानता। अलबत्ता मियाँ बीवी के दरमियान आपस में जितनी मोहब्बत होगी उतने इस तरह के उलझने कम होंगी।
उस मोहब्बत को बढ़ाने के लिए जितने वसाइल इख्तियार किए जा सकते हैं करें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करम करेगा। और अगर आप साथ में ये साहब कुछ उनको देने का इरादा भी ज़ाहिर कर रहे थे, तो अगर इस तरह की उसी प्यार मोहब्बत की फ़ज़ा में उनसे कहें कि भी साइड रकम आप ये हमारी है, ये हम कोई अलग नहीं है, इकट्ठे हैं, लेकिन इसको इस तरह ना लें। ऐसा ना हो कि जो चीज़ अल्लाह के तरफ से आपको मिलने वाली है वो भी इस रास्ते से ले, इस तरह ज़बरदस्ती ले लेने की बिना पर अल्लाह ताला के यहाँ पकड़ी जाए, मुश्किल हो जाएगी। तो उससे मैं आपको बचाना चाहता हूँ। इस तरह बात करके उम्मीद है कि मसला हल हो सकता है। जी साहब भाई, ये शोहर बीवी के अलावा भी साहब भाई अगर ये किसी और के बारे में ऐसा मामला पेश आए तो हदीस के अल्फाज जो है साहब भाई कि अगर कोई बंदा दूसरे की ज़मीन हड़प लेता है तो क़यामत के दिन 7 ज़मीनें उसके गले में डाली जाएंगी और क़यामत के दिन इतनी ज़मीनों का बोझ लेकर आएगा, सब लोग देखेंगे, उसकी ज़िल्लत भी होगी, सज़ा भी होगी और इतना बोझ उठाना भी पड़ेगा और अल्लाह ताला की नाराज़गी उसके ऊपर कि तुमने इस तरह का नाजायज़ अमल क्यों किया। इन तमाम बातों को पेश रखना चाहिए। और दूसरे का साहब भाई एक भी सिक्का, हम जो कहते हैं कि भाई ये यानी इतनी बड़ी ज़मीन की कीमत दरकिनार एक सिक्का भी किसी और का लेके खा लेना, वो जो है नमाज़ों में और इबादत में, नेकियों में, सदक़े में, दुआओं में, हर काम में कबूलियत के लिए ये चीज़ रुकावट बन जाती है। इस बात को पेश नज़र रखें। जब हम ये चाहते हैं कि हमारा माल कोई दूसरा न खाए तो फिर दूसरे का माल हम खाने के लिए इतनी हिम्मत और इतनी दिलचस्पी क्यों रखते हैं। तो जिस तरह हम नहीं चाहते कि हमारा माल ज़ाय हो, कोई और नाजायज़ तरीके से खा ले, तो दूसरों का माल भी हम ना खाएं। तो इस तरह अपने पेट को, अपने खून को हराम कमाई और हम हराम खाने, हराम ग़िज़ा से अपने आप को बचा के रखें। जिससे भाई जज़ाकुल्लाहु खैरन। मोहम्मद राशिद भाई पूछना चाह रहे हैं कि प्राइज़ बाउंड में उनका प्राइज़ निकला है, इनाम निकला है, उस इनाम से क्या वो हज पे जा सकते हैं, और अगर नहीं जा सकते तो क्या वो कर्ज़ हसन लेके जा सकते हैं और हज करके वापस आ जाएं, और जब कर्ज़ रकम मांगे तो वो रकम जो इस प्राइज़ की शक्ल में मिली है वो उनको दे दी जाए। ऐसा भाई चाहे वो नहीं पता मुझे कि प्राइस बाउंड इसका सिस्टम मुझे नहीं पता साहब कि क्या होता है। अगर वो हलाल तरीक़े की तिजारत में उनको इस तरह कोई इनाम मिला है, इसमें कोई हरज नहीं है। कोई नाजायज़ कोई गलत और नाजायज़ हराम काम के नतीजे में इस तरह का इनाम को उनको मिला हुआ है, ऐसी सूरत में ना उस हज पे आप जा सकते हैं, ना तो उसको बेच कर या फिर उसकी कीमत से आप ये काम कर सकते हैं। तो इस तरह अपने आप को बचाना चाहिए। मुझे नहीं पता साहब कि वो तरीक़ेकार प्राइस बाउंड क्या होता है। जैसे मिसाल के तौर पर यानी एक हलाल तरीका बता रहा हूँ कि सैयद भाई ने रेडियो का प्रोग्राम रखा, उसमें इनाम रखा कि सही जवाब देंगे तो आपको इनाम मिलेगा। इनाम में आपने देखा कि उम्रे का टिकट आपको मिलेगा। तो इस तरह आप जा सकते हैं मिसाल के तौर पे का हलाल तरीका है, लेकिन हराम तरीके का हराम काम में जुए में हिस्सा लिया, उसमें आप जीत गए तो उसके ऊपर आपको इनाम मिला कि हज पे जा सकते हैं नौज़ुबिल्लाह, तो फिर ये तो आपके लिए जायज़ नहीं होगा। इस तरह देखिए कि जो जिस वजह से आपको ये मिला है इनाम, तो क्या वो जायज़ तरीके से मिला है, हराम तरीके से। जायज़ तरीके से मिला है तो ठीक, नाजायज़ तरीके से मिला तो आप उस पर हज ना करें। जी साहब भाई। मतलब वैसे इसमें बॉन्ड दुनिया के तमाम मुल्कों में बैंकों की तरफ से और गवर्नमेंट की तरफ से दिए जाते हैं और उस पर ऐलान किया जाता है कि ये इस बॉन्ड की मुद्दत इतने हफ्ते, इतने महीने, इतने दिन है। और हफ्ते एक हफ्ते के भी होता है, महीने का भी होता है, 3 महीने के भी होते हैं। अभी पिछले दिनों यहीं पर हमने खबर दी थी, तो बॉन्ड जारी किए जाते हैं। ये जिस बॉन्ड का जिक्र कर रहा है उसमें वो दायरे की ख़रीदारी, उस जिसने वो बॉन्ड ख़रीदा है इतने अरसे के बाद उसको उस रकम से ज़्यादा रकम दी जाती है, ये बॉन्ड में होता है। लेकिन साथ ही साथ एक ये भी होता है कि हम इतने बॉन्ड अगर बिक गए हमारे तो उसमें से फिर हम इनाम के तौर पर एक प्राइज़ रखेंगे और जिसका भी फिर निकला है उसको इनाम दे देंगे और उस पर फिर प्राइज़ बॉन्ड ख़रीदे जाते हैं इस लालच में कि हमारी रकम भी महफूज है और हमें मज़ीद इनाम भी मिल सकता है। तो उस इनाम की रकम इनके यहाँ निकल आई है, तो उसके बारे में पूछना चाह रहे हैं। जी साहब भाई, तो इसके बारे में कुछ मज़ीद वज़ाहत है साहब भाई, आप कुछ करना चाहते हैं? नहीं, इसमें चूँकि फ़िक्स रकम होती है कि आपने प्राइस बॉन्ड ख़रीदा है, ख़रीदने वाले को एक हफ़्ते या इतने अरसे के बाद इतनी रकम मिलेगी, वो फ़िक्स होती है। और वो अब तक के जितने उलमा के फतावा हैं वो उसमें यही कहा जा रहा है कि ये तो सूद है। तो सूदी कारोबार में फिर अगर वो एक प्राइस बॉन्ड में प्राइस निकल रहा है तो उसमें डाउट तो है, शक वाली बात तो है। ऐसा नहीं कि ये नहीं, बिल्कुल कोई शक वाली बात नहीं है, जायज़ है, ज़रा कहना मुश्किल है। जी साहब। अगले कॉल है या सवाल है मोहतरम मुफीदुद्दीन साहब का। 6 भाई हैं, 2 बहनें हैं। बड़े भाई ने ज़मीन ख़रीदी और वो वालिद साहब के नाम पे रजिस्टर करा दी
اور والد صاحب دنیا سے جا چکے ہیں. میں پوچھا انہیں سے کسی اور سے پوچھا تھا. اور اب جو سب بھائی بہن ہیں وہ کہتے ہیں کہ چونکہ ابا جی کے نام تھی یہ زمین اس لیے ہمیں ہمارا حصہ چاہیے, وہ حصہ مانگ رہے ہیں. جبکہ دوسرے بھائی کہہ رہے ہیں, یا ان صاحب کا کہنا یہ ہے کہ ان کو وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ سارے پیسے جو بڑے بھائی نے دیے تھے ان کا یہ رقم ٹھیک ہے ان کے نام ابا جی کے نام پہ انہوں نے رجسٹر کرا دی تھی, لیکن ہے تو ان کی, کیا کریں. جی صاحب بھائی, بات یہی ہے جو آپ نے آغاز میں ہی بات بتا دی کہ جن صاحب نے بلکہ تمام بھائی اور بہنوں میں سب سے بڑے بھائی ہیں ماشاءاللہ, تو انہوں نے ان کے پاس آمدنی تھی, مال تھا, رقم تھی, انہوں نے زمین کو خریدا. اس کے بعد جو ہے اپنے نام کے بجائے والد صاحب کے نام پر رجسٹریشن انہیں کروایا ہے, تو وہ ان کی ملکیت ہے. دوسرے بھائی بہن جتنے بھی ہیں ان کو چاہیے کہ دستبردار ہو جائیں, اور جو حرام طریقے سے ملنے والا جو مال ہوتا ہے اس میں برکت نہیں ہوتی بلکہ اس میں خسارہ نقصان ہو سکتا ہے. یعنی جو لوگ ناجائز طریقے سے لیتے ہیں, تو جو بھائی نے جن کی جو ملکیت ہے اگر وہ اپنی خوشی سے دینا چاہتے ہیں تو وہ ٹھیک ہے, لیکن اگر وہ پورا حق لینا چاہتے ہیں تو پھر ان کا حق ہے. پورے بھائیوں کو چاہیے کہ خاموشی سے ان کی امانت ان کے حوالے کر دیں, خود محنت کر کے مال جمع کر کے کما کے جو ہے دوسری ملکیت یا دوسری زمین پراپرٹی حاصل کرے, کمائے جو بھی ہے, لیکن جو بھائی کی ملکیت اس میں جو ہے دخل اندازی نہ کریں. اگر اس طرح ہر بندہ دخل اندازی کرتا رہے اور جو بھائی نے بیچارہ محنت کی ہے پھر کمایا ہے اپنے بال بچوں کے لیے, ہر شخص دوسروں کو دیتا رہے, تو پھر اس طرح جو ہے کمانے والا غریب ہو جائے گا, اور جو نہ کمانے والا پھر دوسرے کے مال سے مالدار ہوتا رہے, تو پھر یہ بھی دین اسلام کے خلاف ہوگا معاملہ. تو اسلامی شریعت اور قانون کا اور سمجھداری کا تقاضا یہ ہے کہ جس کی جو امانت ان کو دے دی جائے, اور دوسرے بھائی بہن اس کے بارے میں مطالبہ نہ کریں. جسے بہن اور بھائی آپس میں جو بڑے بھائی اپنے چھوٹے بھائیوں بہنوں کو سمجھائیں کہ بھی جس کی امانت وہ دے دی جائیں, اور جو بھائی جو صاحب بھائی جو ان میں سے ایک بھائی لگ رہے ہیں تو وہ اپنے دیگر بھائیوں بہنوں کو سمجھائے کہ دیکھو یہ ہمارے لیے جائز نہیں ہے, جس بھائی کا حق اس کو دے دیں, اور باقی ہم لوگ انشاءاللہ کما کے جو ہے اس طرح کی اور بھی چیزیں خرید سکتے ہیں. تو اس طرح جو ہے اپنے آپس میں جو ہے ایک دوسرے کو سمجھا کر مطمئن کرنے کی کوشش کریں. جی صاحب بھائی. جی اللہ تعالیٰ مادی دور ہے, مادی دور میں آ کے بہت سارے مسائل اس طرح کے اٹھتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہدایت دے کہ اپنے آپ کو لالچ سے اور اس طرح کی مطالبات سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے رکھے. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, بلکہ صرف چند سیکنڈ باقی رہ گئے ہیں. ایسے میں بس توجہ دلانے کے لیے کہ سوڈان میں سینکڑوں افراد فوج نے مار دیے ہیں اب تک. پاکستان میں وہ بھی فوج کے ہاتھوں کتنے افراد گزشتہ چند دنوں میں مارے جا چکے ہیں, اور اب جو حالات وہاں پر ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. 12 سال تک فوج شامی باشندوں کو مارتی رہی, بھاگ کے چلے گئے, آدھے ادھر چلے گئے, کہیں چلے گئے دوسرے ملکوں میں. ایسے میں ان حالات میں مسلمانوں کی پناہ کے لیے, مسلمانوں کے تحفظ کے لیے اور ظالموں کے ظلم سے بچنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں ضرور کیجیے. اللہ تعالیٰ توفیق دے, ساری دعائیں قبول کریں. اگلی ملاقات تک کے لیے ہم اجازت چاہتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم.